तेरे प्यारे वतन तू सलामत रहे, बागबाने चमन तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। جو کہ موجود ہیں دا بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن مردان کی چاغی دے وقت کے دا نہم اور دا لسم دا سالانہ رزلٹ اعلان کرے دے دا بورڈ چیئرمین ہم پدی تقریب کے موجود دے اور اس کے پیچھے مہمان خصوصی دے آگا دا مردان کیڈر کالج گرلس کیڈر کالج پرنسپل بریگیڈیئر جاوید دے مہمان خصوصی سلامت رہے تو سلامت رہے میرے پیارے وطن تو سلامت رہے باغبانی چمن تو سلامت رہے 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 رب کے پیاروں کا ایک حسین صاحبہ بچے بوڑھے جوان ہر گھڑی شادمان رب کے پیاروں کہے ایک حسین صاحبہ بچے بوڑھے جوان ہر گھڑی شادمان اے بہار چمن تو سلامت رہے دے وقت کے چکم چا پوزیشن ہولڈرز ہی آگا دا قاضی اعظم کالج مردان او ثواب وسرا چې اکرا سکول چارغولے او دا کنویر سکول سالپور سونڈان او دی وقت پوزیشن اگست اپ یقین کریں ٹرانسپیرنسی کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ یہ پالیسی بناتے وقت کوئی بھی ہمارے سامنے نہیں تھا، ہمارے سامنے اس ملک کے بچے تھے، ٹھیک ہے، اور ہم نے ان بچوں کے لیے جو بہترین تھا اور جو قانون کے مطابق صحیح تھا ہم نے ان کے لیے وہ کیا۔ ہم نے بالکل یہ نہیں کیا تھا کہ اس پالیسی کا ہمارے ذہن میں کوئی ہو کہ جی اس کو فائدہ پہنچے یا خدا نخواستہ کسی کو اس کا نقصان ہو۔ ہم نے کوشش یہ کی، اور آپ اس پالیسی کو جب تفصیل سے پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ بالکل یکساں طور پر سب کو بینیفٹ کر رہا ہے۔ امنا خارون تھی جہاں تعلق کیڈیزم پبلک اسکول نے مردان بورڈ کی 2022 مارکس اگست تھی جہاں مستقبل کی پری میڈیکل ورک ہو ان شاء اللہ کہنا بعد سی ایس ایس کال جہاں دا پیغام دے نور یوتھ تھا اور زمگا جنریشن تھا چھے محنت کو اقبل مونگا ذکر چھے مونگا اقبل کنٹری مستقبل یو مونگا با دا مستقبل جوڑو۔ نام محبوب الرحمن ہے، میرا تعلق اکوڑا خٹک سے ہے اور میں نے جو تعلیم حاصل کی ہے ون کلاس سے میٹرک تک میں نے اسٹورن مغل ہائی اسکول اینڈ کالج سے اپنے ایجوکیشن کمپلیٹ کیا ہے 10 تک۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج یہ جو مقام مجھے ملا ہے تو ان میں جو سب سے بڑا رول ہے ہمارے ٹیچرز کا، ہمارے پیرنٹس کا، اور خاص کر ہمارے جو میرے انکل ہے رحمان صاحب اور ہمارے پرنسپل صاحب، یہ سب یہ سارا کریڈٹ جو ہے یہ ہمارے ٹیچرز، ہمارے پرنسپل اور میرے پیرنٹس کو جاتا ہے۔ تمانم پلوشا نور دی اور زد اکرا چرگلی اسٹوڈنٹ ایم اور نن الحمد للہ ماں بورڈ کی تھرڈ پوزیشن واسطہ 1088 مارکس میں واغستل اور روس تو زما میڈیکل تے ارادہ تھا ان شاء اللہ میڈیکل ٹیسٹ بہ کلیئر کوم داغین اپر دا سی ایس ایس ایگزام تیاری بکوم۔ تمانم یسرا علی دیم قاضی اعظم گروپ اینڈ اسکول اینڈ کالج سے تعلق ساتم اور زما بورڈ کی تھرڈ پوزیشن راغلے تھے وہاں 1089 مارکس تھی اور مستقبل کے فیوچر کے ڈاکٹر جوڑے دلغارم زمان مدینہ مراد دے زمان 974 مارکس تھی پریزنٹیشن کانوینٹ ہائی اسکول سالپور نیم ماں بورڈ ٹاپ کو فرسٹ پوزیشن میں راغلو ہیومینٹیز گروپ کے اور بس زمان ٹیچرز ٹول محنت تھے اور زمان پیرنٹس دعا گانی دی اسکول لے اچھے مونگلے دونا سٹیڈی ماں ہال لاکھو سلامت رہے تو سلامت رہے آگے مستقبل کے میڈیکل جوائن کی اور وہ پکی ہوئی چار زبا دا ایس سی ایس ایگزام دباروں تیاری کو یہ اسٹوڈنٹ دا پیغام اور خپل یوتھ تھا خپل ینگ تھا چاہیے سوشل میڈیا نہ نروسی کامیابی والا آگے قدم نہ کھولے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ